بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. اس کرم کے کہاں سے قابل حضور کی بند پر سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسادنا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور ديننا ونور دنيانا محبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا وموجودنا وماوانا وملاصنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ اجمعین. جک جڑو جوان کون دسا پی دی موڑا مرنی مرسلن سرس سند ساشان وکان کعب کوسین اودنا یو میسد تس مقام آگے جائے سان جہادی میڑ میڑو. سبحان اللہ. اے بلبلانی گنچہ اے گلزار احمدی صلو اللہ محمد و آل محمدی. بلند آواز درود پاک صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب گجی پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا رحمت للعالمین. اللہ تعالیٰ جل شانہ وحدہ لا شریک رب مالک خالق کریم رحیم ستالو یوب غفار سنو لم یلد ولم یولد ان رب کریم جی ذات پاک جی اسائے تمام سبنی تے کروڑ ہائے سان فرمائے سید المرسلین خاتم النبیین سید و عرب والعجم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ سرور اصفیہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو امتی بنائے. سالانو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سونو پروگرام گوٹ شیر محمد قبول میں اما دوست ملہائندا آیو. محترم جناب عزت ماب نواب زادہ بابر خان قبول حسینی فقیر محمد نواز حسینی شوکت علی حسینی محمد رمضان حسینی فقیر ضمیر حسین حسینی فقیر ابو بکر حسینی فقیر غلام حسین حسینی فقیر محمد خان قادری یا بیا دوست ان سا گھر شامل آئے گھن جا نالا مکھے چن تھا متا کو جلالی ہوجے تو نالو مجھے نکھی نالو کھنجے چاہے نہ کھنجے عاشق جو نالو مدینے آرے سونے جی کتاب میں لکھے ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. دوستو چند گالیو تمہاں جاڑا موارز کندس حضور جی مقام عزت جو. سبحان اللہ.
حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو جلیل قدر صحابی سگورو اظہار نبوت کا اول سندس حضور سا گڈا اعلان نبوت تھی مردن میں وڈن میں پیرے کلمے پہن وارو صدیق اکبر سبحان اللہ مکے پاک جی 13 سال زندگی ابو بکر صدیق ہجرت میں گڈ غار میں گڈ مدینے میں گڈ جنگ بدر میں گڈ احد میں گڈ خندق میں گڈ تبوک میں گڈ ہر جگہ تے گڈ اج روزے رسول میں بھی گڈا سبحان اللہ ان سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کیو تو مجا سونا سونے صدیق اکبر سرکار کا پوچھو تا اواں دی حقیقت چھائی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو اے ابو بکر مجھے حقیقت کے اللہ کو سوا کو جان ہی نہ تو سکے سبحان اللہ مجھے حقیقت رب کو سوا کو جان ہی نہ تو سکے ایک اللہ کے خبر آجے مکھے شان دنو پی ماں محمد کی خبر آت مجھو مقام چاہے سبحان اللہ اللہ وطا اساں تو کے کیڑی خبر تو حضور جو مقام چھائے پر اساں تے ایں تا چوں نڑڑاؤ باسی تے پٹ انیا تے بکی پیا نہیں اساں تے ایں تا چوں کتھے مہری علی کتھے تیری سنا کتھے مہری علی کتھے تیری سنا وستا کھاں کتھے جاڑی اللہ اللہ اساں کسے گنہگار کسے مدینے جو سائیں حقیقت پوچھو تو یا سندر جی مہربانی آ جو اساں کے پنجے در جو غلام بنائے سبحان اللہ تھوڑا ڈاڑیا گلایو تھوڑا ڈاڑیا گلا اللہ تعالی فرمایو تا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی محبوب اعلان فرمائے کافرن کے چو تما تما جی مثال بشر آیا کافرن کے مسلمانن کے نہ مومن تفسیر جلال علامہ جلال سیوطی رحمۃ اللہ جو کھولے پڑھو فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تفسیر کبیر کھولے پڑھو علامہ اسماعیل عقیلی تفسیر روح البیان کھولے پڑھو معامل ترجیح تفسیر کھولے پڑھو خازن تفسیر کھولے پڑھو تفسیر ساوی کھولے پڑھو تفسیر اتقان کھولے پڑھو تفسیر حسینی کھولے پڑھو سبنی تفسیرن میں لکھلا تو رسول اللہ کل انما ان بشر مثلکم یوحا جو اعلان جے کو کیو وہ کافرن کے کیو مومنن کے نہ کیو سبحان اللہ تھرو گلائے تھرو گلائے اللہ اللہ نبی جے پیار کڑوارو مجھے سائیں فرمائیو تا کافر رو ماں توہاں جے مثال بشر آیا پو بھی توہاں اے مومے فرقا توہاں جے کر کوئی بھی نہیں دعا ماں محمد جے درد جبرائیل بھی چھکا دعا ہے سبحان اللہ نبی جے پیار کڑوارو آیت نازل چھوٹیا یا گال سمجھو آیت نازل چوتھی آج کے حق سر کرے مولانا صاحبان پڑھنا ہن سادن سودن مسلمانن کے پریشان کرنا ہن جو آیت نازل تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اے نمرود جو واقعو جے کو قرآن کریم جی اندر موجود ابراہیم علیہ السلام کے جری ملوٹھی آیا نمرود جے سامو ابراہیم علیہ السلام نمرود
نمرود جے اجو جھکیو نا جو تا مانو نمرود کے سجدو کندا ابراہیم علیہ السلام کے چون لگو تو مجھے آدے چون جھکے چہیں تا ما ان جے آدے جھک جو آیا جے کو جیاری دو بیا تمہاری دو بیا سبحان اللہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات وہ مجھو پالن ہار رب جے کو ہر شے تے قادر ا موت بھی ان پیدا کیو ا تے حیات بھی ان رب پیدا کیو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اے جڑے تپائی دو سامو جی یہ مزو تھی دو کچہری کرے اللہ اللہ نبی جے پیار رکھن وارو مجھے سونے نبی جے محبت رکھن وارو مجھے آقا سے پیار کرن وارو اللہ اللہ ہانے جڑے ابراہیم علیہ السلام فرمایو تب مجھے رب جیاری دو بیا تماری دو بیا نمرود چو لگو تا ان اوہی و امیت ماں بھی جیاری دو آیا تا ماں بھی ماری دو آیا جے جیارے مارے دیکھار نمرود چھا کیو جے لمحہ مکے دی گھرایا ہکڑو اوہ کے دی جے کے آزادی ملن واری ہی ہکڑو اوہ کے دی جے کو فاسی دے چہن وارو ہو فاسی وارے کے چھنے جی نہیں انہ کے فاسی جانائی جہے دے رس انہ کے موت چن وارو چھنیو ماس انہ کے مارے میں حالانکہ آتا بے اکلیا موت جے بوئی نکھی آتا مری ونے مری جیر ہوتے ابھی بجاز کو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمایو تو فإن اللہ یاتی بشمس من المشرق فاتبغا من المغرب مجھو اللہ تو شان وارو آئے جے کو او برکاس جکے اباری دعا جے پان کے الہ تو سمجھی اولا کاس جکے ابار قرآن فرمایو تفا بوہت اللذی کفر شرم دے تھو چو تا طاقت کیڑی آجو سج کے ہیڈا کاہے دے بڑھائے ابھی بجے محبت رکھنوارو مجھے سنے نبی جے پیار کنوارو آنے جن ملہے پہ وبوہت اللذی کفر شرم دے تھو ماں تمہاں کو پچھا تو قرآن کریم لکھو پیوا اج بھی ہوا آیت موجود فإن اللہ یاتی بشمس من المشرق فات بها من المغرب مجھو اللہ تو شان وارو جے کو اوپر کا سجکے اوباری دعا تو اولا کا بار ودا نبی جا عاشق و مشہور مجھے سنے نبی جو موجود ہوا بولائے کائنات حضرت علی المرتضی کرم اللہ جے جی نماز پہ پری قضا تھی وئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جمعی آئین نماز مولا نہ پڑی نبی جے پیار کروارے مولائے کائنات مابو مجھے چرے جو دیدار کرے رہو ایڈانیس جلا جو ویدو حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ القریب ہر سجا کے جکن تھا ہر وقت حاج چرے کے جکن دا بیا سوچن تھا تو اتھاریا اکل چو اتھار نماز تھی ونے پر عشق جیو تا سوپر سپرن جی یہ پھر ونی حاج کزا کج نماز وقت ورائن سجو سبحان اللہ سبنی جو آواز نہ آئے کھلی گا لائے کھلی گا لائے مجھے طبیعت ہیتا ہے خبر آئے جنہیں تپایا ہو ڈالو یہ مزو اچھے بھی دو جنہیں تپایا نے میری بیو معاملو دی دو تو بتا کری سبحان اللہ چاہا حبیب جے محبت رکھنوارو مجھے سوڑے نبی جے پیار رکھنوارو مجھے محبوب جے محبت رکھنوارو مدینے جے تاجدار صلی اللہ تعالیٰ سمجھے پیار رکھنوارو اللہ اللہ حبیب جے محبت رکھنوارو سج لگیو حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم سائیں چھا کھو اکھن میں گوڑا چھویا ودوہا جے چھرے تھے گوڑا کرا مجھے پاک محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سائن فرمائے سلی قضا پڑھنے یا ادا پڑھنے جواب مجھے مرشد علی جو بند قضا پڑھنے یا ادا پڑھنے عرض کا دعا سوڑا محبوب ہوا بھی ہو جو تو قضا پڑھا سبحان اللہ صحیح ہوں پڑھا پڑھتا ہوں جو بھو قضا پڑھا سبحان اللہ
تفسیر پڑھ دو سج لہندو ربک سیدو کتو اللہ اللہ مجھے پیارے نبی شان وارے نبی عزت وارے نبی آقا نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ اشارو فرمایو سجدے ارے محبوب نے اشارو فرمایو یہ نچے ہی تالی ترس جبریل گھرایا رب کو موکل وٹھاں سج لگی ہوا پر نادا مختار نبی یہ جو اشارو فرمائی ایڈو رب جے سیدے میں آ سجو ایڈو مصطفیٰ جو اشارو آ اللہ فرماو سج مجھے محبوب جو اشارو آ متھے میں سبحان اللہ ودا جنے سج متھے آیو آ مجھے مرشد نماز شروع کی اللہ اکبر سبحان دکھو رکوا دکھو سجدوا دکھو کہاں کیا ما مولا ایڈی ڈگھی نماز سائیں فرمایا سج مجھے کرے متھے تے ہو جس تائیں ماں سلام نہ ورایا اس تائیں سج نہ لہے آ سبحان اللہ ہارے جڑی مل ایو کیم کافرن ڈٹھو نا تے قران تو چے تو اولا کر سج بھرا تو رکھے الہ چے تو ہاں تے کافرن دی گال دماغ میں سمجھ میں نہ آئی تے سج اولا کا اٹھارو تھئی ان دے کرے رب فرمایو تے سونا نبی یہ کافر متا تو کے الہ سمجھن تے او بولا کا سج بھرا دی انن کے چو تے قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی ما تما جے مثال بشر آیا پر اکڑی گال آہے آواز لائے کھلی چو اللہ اللہ نبی جے پیار کرن وارو مصطفی جے محبت رکھن وارو قران میں بھی آیت ہے اللہ سے فرمایا تو فنکحو ما تاب لکم من النساء مسنا وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحدا پسندیدہ عورتوں سے شادی کیو گھنیو چار شادیو کیو فین خفت ملا تعدلوا فواحدا پر جے کرے انصاف کیو تو ہکڑی انصاف کیو تو ہکڑی انصاف نہ کیو تو من جی موکل کانے ہاں انصاف نہ کیو تو من جی موکل کانے انصاف کیو تب 3-4 معنی چار شادیو تواں کرے سکو تھا ایک ٹیم میں چار شادیو پنجی شادی جائز نہ چھ شادی جائز نہ سنیو اساں جے رب قران میں فرمایو تو چار شادیو کیو او مجا اللہ تجھے محبوب تا گھنیو شادیو کیو قران تو چے تے چین کا تے جائز نہ اے اللہ تو فرمائے تے تواں جے لائے قانون بیوا محبوب لائے قانون بیوا تواں چار شادی کرے سکو تھا پر ترجی منتشا مجھو رب مجھو محبوب وہ شان وارو جے تریو وڑے محمد شادی کرے محمد کے اجازت ہے سبحان اللہ دادا دادا سبحان اللہ اوے جے اسا بے شک بے شک لگل ہے لگل ہے جی اسا جو ہو جائے تے قانون ایکو ہو جائے سبحان اللہ نہ قانون مٹلا اے دے چار شادیوں اورے ترجی منتشا مصطفی تو جی مرضی جے تری وڑی شادی کر سبحان اللہ اچھے بچے کھڑے سبحان اللہ چلو سبحان اللہ لا الہ الا اللہ ساتھو رکھتوا ساتھ بیو انشاءاللہ دلیل ایڑا دئی وی تو مائیں جو انشاءاللہ زندگی تو یاد ہوگی سبحان اللہ ڈاڈیا گلا ڈاڈیا ضمیر مکھے اوتا کلھا کو نند پھٹائے سدیا
اج وری ما گوٹ کی بج بھجائے گادی بھجائے بھجائے گادی جا اسے بھجائے جماعتی بھگا دا ہن ما چو با جے کے ما فقیر سا محبت رکھدا ہوئے تو بھجدا ہی سبحان اللہ رہنا کے بھاو بھری بھگی حبیب جے محبت رکھن وارو سونے نبی جے پیار کرن وارو لا الہ الا محمد اللہ جو رسول آہے رسول آواز دے رسول آہے آہے مکے لائے آہے دادا جو مکے لائے آہے کھلی نچے مکے جے لائے آہے مدینے جے لائے آہے عربستان میں آہے لبنان میں آہے شام میں آہے عراق میں آہے امریکہ میں آہے ہندوستان میں آہے ہاں پاکستان میں آہے پوری دنیا میں آہے اج گبولن دے گوٹھ میں آہے ہیڈے توجہ فرمائے اساں جو کلمو ایہو آ محمد کریم جو کلمو ایہو نہ ہے رسول ایہو کلمو نہ پڑھو آ اساں جو کلمو بیو آ مجھے سونے نبی جو کلمو بیو آ سائیں چھا پڑھو لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی باج لائق نہ ہے کوئی بھی باج لائق نہ ہے ایک رب باج لائق ہے انی رسول اللہ محمد رسول آیا سبحان اللہ جے کے پان جڑا تا چون انہن کے چو تا تو بھی یو کلمو پڑھو سبحان اللہ جے پڑھے تا لچھو کھائے نتا گلایو اوان نہ جے پڑھے تے لٹھو کھائے پڑھ جڑوا تے پڑھ تے خبر پوے ارے مجھے نبی فرمایو کلمو الگا لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ ماں رسول آیا ان کا بعد عاشقاں نماز پنج وقت فرض فجر پہ پریاں تے پریاں مغرب عشاء ہے پنج نمازوں فرض ہیں تو تیرے پنج نمازوں فرض مجھے دل پر محمد چھ نمازوں فرض سبحان اللہ گھڑیوں گھڑیوں گلائے آواز لائیو چھن نمازوں فرض جے کجیڑو ہو جے ہاں نماز بھی پنجو ہو جن سا اللہ فرما دفتہ تذبیہی نافلت لکا او محبوب بنتے پنج نمازوں تو تے تاجد نماز بھی فرضا تجھے امت لائے سنت سبحان اللہ نگالا یہی تجھے امت لائے سنتا پر یار رب پنج نمازوں فرض کیوں مسند امام احمد بن حنبل سائیں رحمت اللہ علیہ حدیث نقل کیاں تو مجھے نبی جے خدمت میں ایکڑو کافر آیو ا عرض کیں تو مجا محبوب کلمو پڑھن تو پڑھ آیو ہاں سائیں فرمایو تو کلمو پڑھ جیسے کلمے پڑھن جلا تیار آیا پر ایکڑو شرط آ مجو سائیں فرمایو تو کیڑو شرط آ شرط ایو تھمے کلمو تپڑندس پر نماز پنج فرضا کون پڑھی سکدو مائے مغرب بھی کون پڑھندس ہاں ہاں
کم کار ہوندو صبح عشاء نہ پڑھندو سلنڈر جو ٹائم فجر کو نہ پڑھندو سلنڈر جو ٹائم بنی مازو پڑھندو مائے تے نمازو چھڈی تے کلمہ پڑھا ارے مو جو نبی چھوے ہا تے مو جی ہمیشہ اے رب پنج نمازو فرض کیو ہن ماں کی اچو چھڈی سجا بنا دا مو جو نبی مختار نبی ا سائیں فرمایا اٹھے پڑھ جائے کلمہ پڑھو سبحان اللہ ڈاڈیا ڈاڈیا سبحان اللہ ڈاڈیا ہے نے جے کے ہک جڑا جج ونوں انہن کے چاہ تو تو کے کے نماز چھڈ سبحان اللہ سبحان اللہ حملو نہ ہے حق ہے چھڑے نہ تو بھی کے کے نماز بیچارہ مازور دیو اتھلو دیو چھڑے سوتھی نہ تو سکے اعلان کر تو کہ بچ جا تو ہن تو ٹرے پڑھ یا ٹرے چھجا ہے یا ہکڑی تو چھجا ہے چار پڑھ ہکڑی شادی چھجا ہے تو چھڑے دسے خبر پیس تے چھڑے نماز ارے مختار نبی حضور جی مرضی ا نماز چھڑے حضور جی مرضی ا مالک اے توجہ فرما ہن بن نماز رسول فرما بے پہری ٹے پہری پڑھ جا تو کلمہ پڑھ ہن کلمہ بڑے مسلمان تھوا بن ٹنڈی ہر خوابات مجھے رسول کے عرصو کرے تو مجھا آقا عرض کھڑی آیو سائیں فرمائے تو کہ ورزا جسے عرض ہی ہوا بن نمازو تواں جے کڈ پڑھدو آیا ڈاڈو مزو ایندو ا اجازت جو تو پنجے نمازو تواں جے کڈ پڑھا پڑھا سبحان اللہ جبریل لئی آیو جدے مجھے سونے نبی نماز چھڈی تدے جبریل نہ آیو جدے ہن عرض کیو تو سائیں پنجے نمازو پڑھا جبریل لئی آیو عرض کے مجا کا رب موکلو تھم میں جبریل چھو رب تو فرمائے تا متا یہ اباسی نہ دے متا یہ سمجھے تے نماز دی قیامت دے ہارے پچھا تھی دی جو تب نماز تو پڑھا پیو رب تو جے تا محبوب ان کے چار پریشان تھی کہ محمد چھجو تھی تا اللہ بھی چھنے دی تھی سبحان اللہ ہتھ متھے کھڑی سبحان اللہ اچھا سبحان اللہ اللہ اکبر اکبر یا رسول اللہ یا علی زندہ باد زندہ باد زندہ باد حبیب جی محبت رکھن والا محبوب جی مرسی مرسی کلائے تو سائے تو سبحان اللہ تھوڑو ہس دواری این کٹھن تھ لاہے پچھ پچھ اللہ اللہ مجھے نبی جے پیار کرن وارو جے کرے کو مانو جے کدے کو مانو مری چار مہینہ 10 دیہ عدت عورت عورت کڑا مہینہ 4 مہینہ دا 4 مہینہ 10 دیہ عدت 12 اڑی وارا وری چوندا ہے نہ 2.5 مہینہ یہ کونے 4 مہینہ کے وری چوندا ہے نہ کراڑی مائی کے اما تو ہن عدت دی نہ کرے سکندی ہے کھٹ کو وٹھی گھر کو نکتی ونجی ونجی گھر کو نکتی ویندی تو تا عدت اما پا مجھے گھر کو نکتی تھی ونے تو گدی ونے اس وہ گھر چوں دی موٹی چپ دیو یہ رسول رواج تو رسول رواج قرانی امڑ ہانے تو کی عزت کرے سکنی ہانے کھٹ جے پائے کا وٹھی تو ان سا میت سا گھر کو نکتی ون تو تا عزت ما با او جڑے باہر نکتی وئی تے چے سے گتی ون سنا نے چھوٹی موٹی موٹی سبحان اللہ بابا یہ کا شریعت میں موکل کا نہیں چار مہینہ ڈڈی عورت کے عزت کرنی پر جے کرے عورت نوجوان چار مہینہ ڈڈی عزت کرے تو ان کے شادی کرائیں بی شادی کرانیاں ہڈے توجہ فرما رسول اللہ جی ذات پاک جڑی مل جدائی فرمائی نگال ہائے سبحان اللہ حضور پنجا حرم چھیا سمن رانڈے میں ننڈو حرم سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی حبیب جے پیار کھڑوارو ہاں دنیا جو ماڈو مرے 4 مہینہ 10 دیہ عدت کڑ کھا بعد میں ان جو نکاح تھی سکندو پر قران تو فرمائے تا نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم ازواج
امہات ہم اللہ تو فرمائے وہ نبی دنو تمام شان وارو وہ نبی دنو تمام شان وارو جے کو ایمان وارن کے جان کا وثیق وچو آہے سبحان اللہ دادیا سبحان اللہ آواز نایو کھلی کھلی چا تو چوندے سہی تو چوندے سائیں مدینے میں اسا کا جان کا ودیق کی وے جوا بزرگاں نے دین فرمایو جڑی مل گھر ویندا کیو پجے گھر پجی بھیڑا ان کے سلام چو پجی گھر واری یا ان کے سلام چو پجی نیانی یا ان کے سلام چو پجی اما ہے ان کے سلام چو پرائی مائی کے سلام نچے جائے مت ڈنڈا اٹھاتی وجنی بو چوی تا مولی صاحب چئیو ہو تا مائن کے سلام چو نا گھرواری کے جائزا اما کے جائزا ماسی کے جائزا نانی کے جائزا یانی کے جائزا نوہ کے جائزا مانا جن جے کے گھر میں بچڑا رہن دائن ان کے سلام چو پر فرمائن چو جے کرے گھر میں کوئی نہ ہو جے ہارے ساتھ جے بدرگ فرمائن چو ان شاہدن بیوت المسلمین مجھے محبوب محبوب جو روح مبارک ہر مومن دے گھر میں موجود ہوندو آ ان ٹائم محمد کے سلام ریدا کرو سلام تو دیدا جواب مدینے جو سائی دیدا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری سرکار قیامت مرحبا حبیب جے محبت جان کا ودیق وچ وچ ڈاڈیا دسو سبحان اللہ آواز نایو پر شرط تو شرط کیڑو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبُ أُجِيبُ دَاعَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ قرآن تو فرمائے تے مجھا محبوب جڑے اصحابی صبورن کے تو ماں رب دی وحدانیت سکھاریا ماں رب دی ہکڑائی سکھاریا ان دے سینے میں ماں اللہ جو عشق سمایو آ اوے اترا تا اصحابی صبورا رب دے عشق میں محو تھی ویا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فر عرض کرن لگا مجھا کہا جے رب دی محبت سکھاری تھی یو اللہ کاتے آ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جیسا محبت ہندی ا ان کے گل بول بول یو اللہ کاتھیا مجا اللہ جن جی محبت اسا دے سینے میں ودی تھی رب فرمایو محبوب انن کے جاؤ فیضا سال کے بادی انی فہمی قریب اجیب دعوت دا زادان انن کے جو اللہ تواں دے وجو آہے سبحان اللہ اللہ اسا دے سب چو اللہ اسا دے ویجھو آہے آواز رکھو چھے اللہ ساجے ویجھو آہے اللہ ساجے قریب آئے اللہ ساجے قریب آ کینجے قریب آ مسلمان جے قریب آ کافرن جے قریب آ منافقن جے قریب آ بیدبن جے قریب آ پانچن جے قریب آ پراون جے قریب آ کیروی سنی دو آ اللہ سبنی جے ویجھو آ سبنی جے قریب آ ویجھو ہوں تو قریب ہوں دو آ ارہیت مسلمان ہن 70 سال بت جی پھدا کھن وارو پھیگے میں بت تو لوڈائے پیو یا سنم یا سنم یا سنم یا سنم ننڈ جو جھوٹو اچے چلے تو یا سمند آواز آیو لبیک عبدی لبیک عبدی لبیک عبدی جیو کیاں جیو کیاں جیو کیاں اللہ اللہ نبی جے پیار کھن وارو تملائے کر سکھن مولا 70 سال بت کے سجو سائیں ننڈ جے جھوٹے میں تو کے یاد کیو تھئی تمو جو رب تو فرمائے تھ ملائکو نکو مو جو مشیرا نکو مو جو صلاحکارا ما پنجی ذات نے بے نیازا 70 سال بت کے سجے جواب نہ نہیں کہ بھوجی ما کے یاد جس لو تھئی ما بھی جواب نہ نیا تا بت اے ما رب میں چھا فرق تھیندو نعرہ حبیب جے نعرہ رسالت حبیب جے محبت رکھن وارو مجھے سونے نبی جے پیار کرن وارو مجھے آقا نسب رکھن وارو توجہ فرما اللہ قریبا ونحن قابل من حبل الحرید شاہ رگتا ودیق اللہ وے جوا اللہ کے جے وے جوا مسلمان جے کافر جے منافق جے بے ادب جے پہنچے جے
پڑھائے جے وے جو پر یار مجو نبی سبنی جے وے جو نہ ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وہ نبی نو تمام وے جو انن کیا جے جے سینے میں محمد جی محبت ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تڈہیں تے چوندا ہیں ابا رسول مدینے آ پو تما صلاۃ یا رسول اللہ ونی مدینے پڑھو تے چوتا پڑھو ٹھیک آ صحیح تو چوی جو تو کے وے جو کونا تو بھلی نہ پڑھ اللہ سے قران میں حکم ہی کون کیو آ قران میں حکم چھائے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنو صلوا علیہ وسلموا تسلیما تے اللہ ان جا ملائکہ دل کر نبی تے صلاۃ پڑھن دا ایمان وارو او بھی صلاۃ بھی پڑھو روح سلام بھی پڑھو ارے حکم بھی ایمان والے کیا تو جو بھی محمد ایمان والے جے آیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ سرکار کیا با سبحان اللہ حبیب جے مبارک وارو مدینے جے تاجدار صلی اللہ تعالی سمجھ پیار کڑوارو ہنے محبوب ویچھو ویچھو پر اگتے ہیرے بدو اللہ سے فرما ازواج ہو مہاتم اللہ تو فرمائے بیا مری ویندا اینے انہاں جے گھر وارو سا جو شادی کرے تے جائے گا پر مجھے محبوب دا حرم مومنن جا امڑیو ان کے طاقت نہ آئے جو سبحان اللہ سبحان اللہ ہک جڑو بدوی قانون الگ الگ پر شادی کڑ کو بو جے زال مڑ سوڑھی پون قران بچائے آمین جی آمین آمین اللہ اللہ مائی ٹہل تئی تے وڑھے تو توبہ جلال دین رومی سائیں لکھو مثنوی میں تو عورتن جے مکر کھرا چبل بھی کم بنائے سبحان اللہ سبحان اللہ بدو بدو اے بیو چئی تو عورت جا مکر ہن تھے گھڑا گھڑا ٹری بدھایا ہوں بدھایا ہوں سبحان اللہ بدھایا بدھایا ٹری مکر عورت جا ہاں ٹری مکر عورت جا کیڑا ہکڑو تے جے مل کم پند سمڑ سمیت میٹھیو میٹھیو گالیوں کر شادی شدہ گلایو اے جے کدی ان میں بھی مڑس نہ تھایو تے پو روندی روندی اے دو روندی جو پاو پانی ہوئی کنیس مرس کے رہو نہ آیو تو پو وری بی گال تے ناراضی تھو تو پو دھار دھار کر دی رڑیو کر دی وہ جے وچارو سادو سودو تکڑ میں وات تے تھوڑی تھوڑی چپ کر پارے والا دا بدھر جی اے چاہتی ہے گیا شادی شدہ گلا ہے انہ چھڑا وچارا پریشان سبحان اللہ شادی بھی کئی تھے میں ٹری دے سنبھرو تو وتا تو تو چاہیے تو چھڑو ان کے رسی چل جائے یہ قرانی نہ وے مائڑی وٹھی ونی گھر میں لگائے نہ چھدی اے رسی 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 چھدی حبیب جی محبت کروارو مجھے سونے نبی جی پیار کروارو ات تے متھے کھڑی سبحان اللہ چا ہائے ہائے محبوب جی ازواج مطہرات سا کہ طاقت ہی نہ ہے جو شادی کرے جو تو ہر مومن جو امڑیو ہے ڈاڈا گلا ہے سبحان اللہ زال مرس وڑی پوے تے حالانکہ برے میں برو عمل لا تے مائی کے طلاق طلاق برے میں برے میں رسول اللہ ذات پاک منع کیا سختی سا تے پنجے گھر وارن کے طلاق نہ دیو ڈاڈیا ڈاڈیا سبحان اللہ حضرت سری سری رحمت اللہ علیہ وڈو کامل خسرو خسرو اللہ اللہ نالو ہو کجو آیو جو بیو مانو جو آیو تو ونیا سائیں جی زیارت کرے چا اچے دروازے تے جو پتو تے سڈ جو کہے اندر مائی چوی سی کیڑا چے اما سائیں سری سکتی جو ماں مہمان آیا
یہ ہوئی ملا تو کو لدھو سیخری جی آئے ہوئے نسا ملنا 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 سیخری جی ملنا آئے ہوئے نسا ہنے ایو ہنے کا بزرگ حل حل لٹھیو نہ ہڑا ہنے ہے جو باہر نکو دل میں سوچے ہی تو ای نالو بزرگ جو کیڑوا مائی بھی نے ستاری تھی ہانے جی جو بار گوٹ کان کو دد سے دسری سچی رحمت لال شیہ تے چڑھلا سبحان اللہ آواز نا سبحان اللہ شیہ تے چڑھلا کاری ہرنا ہتھ میں شیہ نتو ہلے پیو نا گشیا کے چک تو ہڑے دسی ہلے تو اللہ اللہ نبی جے پیار کڑوارو جی وی جو آئس دسری سچی ہن جے چوان کا گے تو چوی تدا برو چوانو آیا ڈنڈا گھر میں پر یہ بھی قیامت جے دہاڑے تاں تے داہی تھی دوا یہ مائی مائی چپ تھی چھو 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 قیامت جارے رب مائن کا پچھدو تے نماز پڑھیو نو نو چھو چھو اے مجا رب چاہ تے متے نت ڈنڈا او بھا بھا مانی نہ پجائی دا تے ڈنڈا او بھا کرے مرس مکھے نماز لائے نہ چیو رب چندو نے جو مڑ سکے وٹی وری مائی چاندی دا مجا لا مجھے سورے بھی ماں کے نہ چاہی انہیں کے وٹی بھاوڑے بھی نہ چاہی انہیں کے وٹی چاہی پٹر بھی نہ چاہی چو تا ماں پٹر جا سب انگل منی دی اس ابا ماں نہ منی دیا سب انگل منی دیا پر پٹ بھی ماں کے نماز نہ چو ان کے بھی وٹی جو ان چینی کے وٹی جو بھا بھی وڈو شکر ماں ننڈو ہے